وزیر اعظم سے ملاقات کی تو پاکستان کے وزیر اعظم کی موجودگی میں ٹرمپ نے عمران خان اور پاکستان کی تعریف کر دی، مودی جی آپ نے 50,000 لوگوں کے سامنے، وہ 50,000 جو لوگ جمع ہوئے وہ تمام کے تمام امریکن پاسپورٹ ہولڈر ہیں، ان کی موجودگی میں آپ نے ٹرمپ کی تعریف کی، ہاتھ پکڑ کر ایسا چل رہے تھے ایسا لگ رہا تھا کہ دو عاشق جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کا عشق ٹرمپ سے ہے، ہم کو اس پر کوئی ٹپنی کرنا نہیں، آپ کا عشق آپ کو مبارک، مگر یہ کون سا ون وے لو ہے کہ آپ تو ٹرمپ سے محبت کے دعوے کر رہے ہیں اور وہ عمران خان اور پاکستان کی تعریف کر رہا ہے۔ تو مودی جی ہم آپ سے کہنا چاہیں گے، یہ ٹرمپ بڑا چالاک ہے، یہ ٹرمپ بڑا دھوکے باز ہے، یہ ٹرمپ انسانیت اور یہ تمام رواداری کا نہیں جاننے والا ہے۔ مودی جی ٹرمپ سے دوستی کہیں ہم کو مہنگی نہ پڑ جائے، ٹرمپ سے دوستی کہیں ہم کو مہنگی نہ پڑ جائے۔ آپ ہمارے ملک کے پردھان منتری ہیں، میں آپ کا سیاسی طور پر مخالف تھا، ہوں اور رہوں گا، مگر آپ میرے پردھان منتری ہیں، ہم آپ کو صرف بتا رہے ہیں ذرا یہ ٹرمپ سے محبت کو کم کریے۔